بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون میرے بھائیو اور دوستو صرف ایک وقت کی روٹی موجود ہے لیکن نعمت امن سے اگر وہ سرفراز ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے گویا دنیا کی ساری نعمتیں اسے عنایت فرما دی چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فضلت الشیخ جناب مولانا محمد علی مدنی صاحب حفظ اللہ کو دعوت خطاب دے رہا ہوں آپ تشریف لائیں جناب مولانا محمد علی مدنی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أصبح معافا في جسده آمنا في سربه عنده قوت يومه فكأنما هيزت له الدنيا محترم صدر اجلاس علماء کرام معزز سامعین اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں پر بڑی نعمتیں نازل فرمائی ہیں یہ ہمارا جسم اور جسمانی نظام اللہ تبارک و تعالی نے عقل و خرد سے ہمیں سرفراز فرمایا بہترین دین عنایت فرمایا حق و باطل کی تمیز عنایت فرمائی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا اس میں روح پھونکی فرشتوں سے سجدہ کرایا یہ ساری چیزیں حاصل ہیں یہ ساری نعمتیں حاصل ہیں لقد کرمنا بنی آدم وحملناهم في البحر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے اوپر بڑی نعمتیں نازل فرمائیں اور انہیں
بہت زیادہ اپنے انعام و اکرام سے نوازا، اور یہ ساری نعمتیں، یہ حسن قامت، یہ احسن تقویم، یہ عقل و دانش، یہ خرد، یہ حق و باطل کی تمیز، یہ ہم انسانوں کو اسی وقت ہمیں فائدہ پہنچا سکتی ہے، اس کا کما حق ہو ہم اس سے اسی وقت استفادہ کر سکتے ہیں جب ہمیں اس دنیا کے اندر امن و سکون نصیب ہو، جب اس دنیا کے اندر ہم اس طریقے کی زندگی گزاریں کہ ہمیں کسی سے خوف نہیں ہو، کسی طرح کے خوفناک ماحول میں ہم جی نہیں رہے ہوں، بلکہ پوری طرح ہم اس دنیا کے اندر امن و سکون اور شانتی کی زندگی بسر کر رہے ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اس طریقے سے صبح کر رہا ہے کہ وہ صحت مند ہے، صحت سے اللہ تبارک و تعالی نے اسے نوازا ہے، اور اسی طریقے سے وہ اپنے گھر میں مامون ہے، اس کے سامنے کے ایک وقت کی روٹی اس کے گھر میں موجود ہے، تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی ساری نعمتیں اسے عنایت فرما دی۔ میرے بھائیو اور دوستو، صرف ایک وقت کی روٹی موجود ہے، لیکن نعمتیں امن سے اگر وہ سرفراز ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے گویا دنیا کی ساری نعمتیں اسے عنایت فرما دی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا کہ فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ حَرَامٌ بَيْنَكُمْ كَحُرْمَةِ يَوْمِكُمْ هَذَا فِي بَلَدِكُمْ هَذَا فِي شَهْرِكُمْ هَذَا، کہ تمہارے اوپر، تمہارے درمیان ایک دوسرے کا مال، ایک دوسرے کی جان، ایک دوسرے کی عزت اسی طریقے سے محترم ہے، اسی طریقے سے مقدس ہے جس طریقے سے یہ شہر مکہ، یہ ماہ محرم، یہ محترم مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ، اور یہ یوم النہر، نہر کا دن، قربانی کا دن، جس طریقے سے تمہارے لیے مقدس ہے، محترم ہے، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے درمیان تمہاری عزتوں کو، اور تمہارے درمیان تمہارے مالوں کو، اور تمہاری جانوں کو اسی طریقے سے محترم اور مقدس بنایا ہے۔ میرے بھائیو اور دوستو، اگر یہ چیزیں ہمیں کہیں مل سکتی ہیں، اگر یہ امن ہمیں کہیں نصیب ہو سکتا ہے، تو اسلام کے سائے میں نصیب ہو سکتا ہے، جس نے یہ کہا ہے کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تم اپنے آپ کو قتل نہیں کرو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے اوپر رحیم ہے، تم آپس میں ایک دوسرے کی جان نہ لو، اور اسی طریقے سے فرمایا وَمِنْ أَجْلِ ذَٰلِكَ كَتَبْنَا عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنَّهُ مَنْ قَتَلَ نَفْسًا بِغَيْرِ نَفْسٍ أَوْ فَسَادٍ فِي الْأَرْضِ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، اسی وجہ سے ہم نے بنی اسرائیل کے اوپر یہ فرض کر دیا تھا، یہ لکھ رکھا تھا کہ جس نے کسی کو ناحق قتل کیا، ناحق کسی کو ٹارچر کیا، ناحق کسی کو اگر اس نے موت کے گھاٹ اتارا، اس کی جان سے کھیلا، تو گویا وہ پوری انسانیت کا قاتل ہے، پوری انسانیت کو قتل کر رہا ہے، پوری انسانیت کو نیست و نابود کر رہا ہے، اور جس نے کسی انسان کو ناحق قتل ہونے سے بچایا، گویا وہ پوری انسانیت کو بچا رہا ہے، پوری انسانیت کی زندگی کو سلامت رکھ رہا ہے، گویا پورے انسانوں کو پیغام دے رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس جان کو محترم رکھا، اور تم بھی اس کا احترام کرتے ہو، تم بھی اس کو جو ہے بچانے کی کوشش کر رہے ہو، تو گویا اللہ تبارک و تعالی کے اس قیام امن اور تحفظ انسانیت کا جو پیغام ہے، اس پیغام کو عام کرنے اور پھیلانے میں حصہ لے رہے ہو۔ میرا وقت ختم ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس پیغام امن اور تحفظ انسانیت کے اس پیغام کو ہمیں پوری دنیا میں پہنچانے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔